बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया गया है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को बहाल कर दिया गया है और उनको हटाने का जो फ़ैसला था उसको कलअदम करार दिया गया है। और जो उनका सर्कुलर जारी किया गया था जिसकी बुनियाद पर ख़त लिखा काज़ी फ़ैज़ल साहब ने, उस सर्कुलर को भी लीगल दे दिया गया है, एक एंटिटी दे दी गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 6 रुकनी बेंच की जानिब से। और ये एक तारीखी तमाचा है इस काबीना के मुंह पर, जो रात के अंधेरों में बैठ कर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ इस तरह की जो नोटिफिकेशन जारी करते हैं। अहम तफसीलात हैं फैसले की, अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। काजी फैसल साहब के फैसले में 2-3 चीज़ें हैं जो काजी फैसल साहब के फैसले के खिलाफ फैसला आया है, और साथ हम जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया था उसमें 2 ऐसे पॉइंट्स थे जो पहले जिसके ऊपर हम बात नहीं कर सके थे इलेक्शन के हवाले से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और चेयरमैन इमरान खान ने कल जश्न का, चूँकि एक बहुत बड़ा फैसला आया है और पूरी कौम को इमरान खान की जानिब से आज मुबारकबाद भी पेश की गई है, और यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और तमाम लोग कल इकट्ठे होंगे मुख्तलिफ़ जगहों पर। लिबर्टी चौक लाहौर में एक बड़ा इज्तिमा होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और इमरान खान वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब करेंगे। और मुल्क भर में तमाम शहरों में, हर छोटे बड़े शहर में नमाज तरावी के बाद बहुत बड़े इज्तिमात होंगे, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए और यौम तशक्कुर के नाम पर, आइन की बालादस्ती के नाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अवाम पाकिस्तान कल सेलिब्रेट करने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को। दूसरी जानिब जो गुस्सा है वो बढ़ता जा रहा है मरीम नवाज़ की जानिब से। मैंने आपको बताया था मरीम नवाज़ खुद 3 हलकों से इलेक्शन के लिए अपने कागजात नामजदगी जमा करवा चुकी हैं। मरीम नवाज़ को पता है जितनी भी सर्वे रिपोर्ट्स आई हैं, मरीम नवाज़ को वहाँ पर 20% भी वोट नहीं मिलने। और इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भारी अक्सरियत से, इमरान खान खुद तो नहीं इलेक्शन में हिस्सा ले रहे, उनके कैंडिडेट या उनकी टिकट वाले भी मरीम नवाज़ से 2 गुना ज़्यादा वोट लेके मरीम नवाज़ को शिकस्त देंगे। ये बात उनको उनके इल्म में है। यही वजह है कि मरीम नवाज़ कहती हैं कि वफाकी काबीना सिर्फ आप मुस्तरद न करें बल्कि आप कुछ और करें। और जो बड़ी चीज़ें हैं, और सुनने में तो ये भी आया है कि लाहौर में कोई खातून है और वो धाड़े मार मार के रो रही है चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया है। जबकि दूसरी जानिब नवाज शरीफ की जानिब से वहाँ बैठकर, लंदन में बैठकर आज एक जैसे क्लास पढ़ाई जाती है और प्राइमरी स्कूल का टीचर हो और वो क्लास पढ़ाता है और एक ख़ास राग हलापता है, उस राग से ये की गई है प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो उन्होंने कहा कि अदालत के दोहरे म्यार समझ नहीं आ रहे, हमें तो अदालत ने 1 मिनट में निकाल दिया था, जबकि इमरान खान को वापस लाने के लिए कितने जतन किए जा रहे हैं। इनको जो वापस निकाला गया था वो पूरी दुनिया के जो करप्ट तरीन अफराद की फहरिस्त सामने आई थी और तफसीलात पनामा पेपर्स के नाम से सामने आई थी, उस बुनियाद पे निकाला गया था। और नवाज शरीफ के खिलाफ बैरून मुल्क कंपनियां थीं, और 3 कंपनियां नवाज शरीफ की थीं, जिसमें नवाज शरीफ एक कंपनी में बतौर मुलाजिम भी काम कर रहे थे, जो कहते हैं कि मैं अपने बेटों की कंपनियों का मुलाजिम था और उसका अकामा होल्डर भी थे। उनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई की गई थी कि आपने कंपनियां छुपाई हैं, जिसका रेफरेंस भिजवाया गया था नैब को। जबकि दूसरी जानब जो उन्होंने छुपाई थी वो कंपनीज और अपना अकामा के वो गैर मुल्की कंपनी के मुलाजिम हैं, ये जो बात छुपाई गई थी, इस झूठ, अब ये समझते हैं कि ये झूठ नहीं है, या ये कोई बहुत छोटी सी बात है। अब इमरान खान के खिलाफ आप तोशा खाना की 2 घड़ियां लेकर आए थे, आपकी तो गाड़ियां निकल आई, तोशा खाना तो खत्म हो गया। फॉरेन फंडिंग केस आप इमरान खान के खिलाफ लाए थे, वो आके निकला ममनुआ फंडिंग, और वो भी 2 हाई कोर्ट्स में फारिग हुआ पड़ा है। फिर क्या है, आप इमरान खान के खिलाफ तो कोई केस नहीं ला सके। आप तो इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी और बगावत के मुकदमे कह रहे हैं जिनका ना कोई सर है ना पाँव है। हर मुकदमा खत्म होता जा रहा है, हर मुकदमे में जमानत कन्फर्म होती जा रही है, जिसमें बस पेश होना है, जिसमें पेश हो जाते हैं वो मुकदमा फारिग हो जाता है। तो अब उनकी जानिब से जो एक ख्वाहिश का बयान की गई है, बहुत लंबी चौड़ी खा मखा की गुफ्तगू है, इससे बेहतर है कि हम सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट्स हैं उनके ऊपर बात कर लेंगे। टाइम नहीं हम इसके ऊपर ज़ाया करते, सिर्फ ये बताना आपको इसमें मकसद ये था कि नवाज शरीफ कहते हैं कि तीनों जजेस के खिलाफ हुकूमत को रेफरेंस फाइल करना चाहिए। क्यों रेफरेंस फाइल करना चाहिए? कि जी इन 3 जजेस ने आइन पाकिस्तान की बालादस्ती के लिए ये हुक्म दिया है कि आप 90 दिन में, आइन कहता है, आर्टिकल 224 कहता है 90 दिन में, असम्बली डिसॉल्व होते ही 90 दिन में आपने इलेक्शन करवाना है।
آئین کے مطابق اگر انہوں نے کوئی بات کی ہے تو جی اس وجہ سے ان کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے۔ اچھا قصور کیا ہے؟ قصور ہے آئین کے مطابق، اگر سپریم کورٹ نے بھی آئین کے مطابق ہی فیصلہ دینا تو پھر بند کر دیا جائے پورے کا پورا نظام۔ دوسری اہم چیز یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ اینڈ کمپنی، اعظم نذیر تارڑ صاحب اور باقی لوگ، آج اعظم نذیر تارڑ صاحب کی جو انسلٹ کی گئی ہے اسلام آباد پولیس کی جانب سے، اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں۔ تارڑ صاحب جب سپریم کورٹ میں داخل ہونے لگے، وہ پاکستان بار کے ممبر بھی رہے ہیں اور وہ بار کا اتنا بڑا نام ہے، لیکن بدقسمتی ہے کہ جس پالیس کو انہوں نے اس حکومت نے عمران خان اور پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے تیار کیا ہے، تو وہ تو سب کے گلے پڑے گی۔ تو ان کی جانب سے جتنی بدتمیزی کی گئی ہے اور تارڑ صاحب کو روکا گیا ہے اور ان کو زبردستی روکا گیا، سپریم کورٹ میں داخل نہیں ہونے دیا گیا، اور پھر کئی منٹوں کے بعد جو اچھی خاصی وہاں پر معاملات خراب ہوئے اور پھر ان کو سپریم کورٹ میں داخل ہونے دیا گیا، تو یہ بھی افسوسناک ہے۔ وہ بھی کہہ رہے ہیں جی ایمرجنسی لگا دی جائے گی، ہمارے پاس معاشی ایمرجنسی کا ایک آپشن موجود ہے۔ ان سے کوئی پوچھے کہ آپ کی ایمرجنسی کون نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کا تھا، اٹھا کے پھینک دیا چیف جسٹس آف پاکستان نے، تو آپ کی ایمرجنسی قائم رہے گی؟ کیا ملک میں آپ دنیا کو یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کوئی عدالت ہی نہیں ہے؟ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے، اور آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ کتنا ڈاڑھا فیصلہ ہے اور اس سے آپ کا بچنا ناممکن ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو فیصلہ دیا ہے اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح کیا ہے، تمام اداروں کو احکامات جاری کیے ہیں، الگ الگ احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو شیڈول جاری کیا، پہلے وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ لاسٹ ڈیٹ آف فائلنگ آف اپیلز اگینسٹ ڈیسیجن آف دی ریٹرننگ آفیسر ریجیکٹنگ ایکسیپٹنگ دی نامینیشن پیپرز 10/4/2023 تک آخری تاریخ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ نامینیشن پیپرز تک جتنا کام ہو چکا ہے اس سے آگے چلا جائے گا، اور وہ ہے اپیلز جو ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں ہیں، اور اس 10/4 تک وہ سنی جائیں گی۔ لاسٹ ڈیٹ آف ڈیسائیڈنگ آف اپیلز بائی اپیلٹ ٹرائبونلز، تو پہلے تو جو ریٹرننگ افسران ہیں وہ اپیلز پر سماعت کریں گے 10 تک، پھر اس کے بعد اگلی بات کی گئی کہ جو اپیلٹ ٹرائبونل ہے وہ 17 تک سماعت مکمل کریں گے اپیلوں پر۔ پھر پبلیکیشن آف ریوائزڈ لسٹ آف کینڈیڈیٹس وہ ہوگی، اس کو پبلک کیا جائے گا۔ پھر لاسٹ ڈیٹ فار وڈرال آف کینڈیڈیچر اینڈ پبلیکیشن آف ریوائزڈ لسٹ آف کینڈیڈیٹس یہ ہوگا، اور پھر 20/4 کو الاٹمنٹ آف الیکشن سمبل ٹو کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس یہ آئے گا، اور پھر پولنگ ڈے ہوگا 14/5/2023۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے خود ہی الیکشن کمیشن کو کہا بھی آپ مٹ گئے نہ کریں، جو کام جاری ہے نا اس کو آگے جاری رکھیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے خود شیڈول جاری کیا۔ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جو احکامات جاری کیے گئے، فیڈرل گورنمنٹ مسٹ ایکسرسائز آف اٹس پاورز and position in terms of Article 243(1) of the Constitution and all other constitutional and legal powers enabling in that behalf, and discharge of its constitutional duties under Article 148(3) and 220 provides all such and assistance to the Commission as required by it for the holding and conduct of the general election to the Punjab and KPK assemblies without prejudice to the generally of the foregoing. The federal government must make available all necessary personnel, whether from the armed forces, the Rangers, FC, and all other forces under the direct, indirect, or ultimate command and control of the said government, as are required by the Commission for Security and other purposes related to the general elections. In this regard, the federal government must forthwith and not later than 17/4/2023 provide a plan acceptable to Commission، کہ وفاقی حکومت نے یہ اس کے بارے میں پورا پلان الیکشن کمیشن کو جمع کروانا ہے، سیکیورٹی کے حوالے سے کہاں کہاں کون سے اداروں کو جو ہے وہ اپوائنٹ کیا جائے گا، اور یہی حکم جاری کیا گیا ہے۔ اور ایک اہم بات میں آپ کو بتا دوں کہ خیبر پختونخوا کا بھی جو پیسے ہیں الیکشن کے، وہ بھی اب وہ الگ سے درخواست تو دینی ہے، پاکستان تحریک انصاف کل درخواست دائر کر رہی ہے، وہ اس کی تفصیل بھی میں آپ کو درخواست کی بھی بتاؤں گا اگلے ویلاگ میں، وہ تو جا رہا ہے معاملہ، لیکن اس میں ہی کہہ دیا ہے کہ آپ نے جو خیبر پختونخوا اور پنجاب کے لیے جو 21 ارب روپے ہے وہ آپ نے جاری کرنے ہیں، تو پیسے ابھی سے فنڈز کا معاملہ صرف وہاں ڈیٹ کا ایشو جائے گا، وہ ایک دن میں ہی سپریم کورٹ آف پاکستان ڈیٹ ڈیسائیڈ کر دے گی۔ دوسری جانب جو جسٹس قاضی فیصل صاحب کی جانب سے ججمنٹ دی گئی تھی 6 رکنی بینچ نے نہ صرف اس کو اس ججمنٹ میں جو پیراگراف تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات کے حوالے سے اس کو وڈرا کر لیا ہے، اور سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جی وہ ان ایفیکٹو ہوگی۔ دی میجورٹی آرڈر آلسو اپیئرز ٹو بی ان وائلیشن آف ویل سیٹلڈ رول آف لا،
کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ جو قاضی فیصل صاحب کا فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے 2022 سپریم کورٹ 306 اس کے خلاف ہے، اور جس میں یہ کہا گیا ہے کہ صرف چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس پاورز ہیں بینچ بنانے کی یا از کو نوٹس کی۔ پھر دی میجورٹی آرڈر آلسو اپیئرز ٹو بی ان وائلیشن آف دی ویل سیٹلڈ رول آف لا which is that the chief justice is the master of the roster، کہ یہ رول آف لا ہے کہ ماسٹر آف دی روسٹر چیف جسٹس ہیں۔ دی آرڈر واز therefore both without and beyond jurisdiction، therefore we are respectfully of the view that the order dated 15/3/2023 passed by two honorable members of the bench was inappropriate and ineffective when made, was such at all times thereafter and continues to remain so، کہ اس کو غیر مؤثر سمجھا جاتا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور ساتھ عدالت نے آگے پھر یہ بھی کہا کہ اس بنیاد پر ہم اس کو واپس لیتے ہیں، اس آرڈر کو واپس لیتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے۔ اب جن لوگوں کو یہ اعتراض ہے کہ ایک بینچ میں کیس پینڈنگ تھا تو جی آپ نے نئے بینچ میں کیوں ٹرانسفر کیا، تو ایک تو چیف جسٹس کے پاس یہ اختیار ہے، دوسری بات یہ ہے کہ کیا کوئی یہ بھی پوچھتا ہے کہ قاضی فیصل صاحب نے اس بینچ میں بیٹھ کر آؤٹ آف دی وے جا کے جو فیصلہ دیا ہے، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اختیارات کے بارے میں صرف چونکہ پی ڈی ایم حکومت کہہ رہی تھی تو قاضی فیصل صاحب کی جانب سے جو فیصلہ دیا گیا کیا وہ درست تھا؟ اخلاقیات کی بات آپ کرتے ہیں کہ جی اخلاقی طور پر بینچ نہیں تبدیل کرنا چاہیے تھا، تو وہاں اخلاقیات کا کیا کیا جائے کہ جہاں پر آؤٹ آف دی وے جا کے فیصلہ دے دیا گیا تو وہ تو پھر کچھ اور نیا کام شروع ہو جاتا۔ اس فیصلے کی بنیاد پر وہ خط لکھ چکے ہیں، رجسٹرار کو ہٹا چکے ہیں، سارا کچھ۔ Accordingly, the registrar of this court issued a circular dated 31/3/2023 with copies endorsed to all concerned. On perusal of the circular in question, we are of the view that the observation made by the Honorable Chief Justice are unexceptionable and simply rectify an unwarranted assumption of jurisdiction and instruction into and interference with powers that the principal laid down in the case law placed for me in the hands of the Chief Justice alone. We according from the observation of the Honorable Chief Justice of Pakistan کہ جی جو سرکولر رجسٹرار نے جاری کیا تھا اور جس میں جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی آبزرویشنز تھی، ہم ان کو ریکٹیفائی کرتے ہیں، اس کی تصدیق کرتے ہیں، اس پر مہر ثبت کرتے ہیں اور ہم ان کو درست قرار دیتے ہیں، اور اس بنیاد پر جو آرڈر ہے قاضی فیصل صاحب کا the directions issued in view of the foregoing, the interim order dated 15/3/2023 released on 29/3/2023 is recalled۔ اس بنیاد پر انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کو ریکال کرتے ہیں۔ اب جو سرکولر کو جو آئینی قرار دے دیا ہے، قانونی قرار دے دیا ہے، 6 رکنی بینچ نے اس کی تصدیق کر دی ہے۔ اس سرکولر کے خلاف خط آیا تھا قاضی فیصل صاحب کا جی کہ رجسٹرار کو ہٹا دیا جائے، رجسٹرار کو جو ہٹایا گیا تھا اس سرکولر کو قانونی قرار دے دیا، جس کے بعد تمام جو اس کے بعد کی کارروائی ہے وہ سبسیکوینٹلی وہ ساری کی ساری غیر قانونی ہو گئی ہے، اور چیف جسٹس نے پہلے رجسٹرار کو عہدہ چھوڑنے سے روک دیا ہے تو فارغ ہو گیا، اور رجسٹرار اس فیصلے کے بعد بحال ہو گیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔